پہ اختلاف کیا؟ یہ شیعوں سے پوچھے کہ جن کے پیچھے تم کہتے ہو کہ وہ چونکہ حضرت ابوبکر عمر سے ناراض تھے، اب بیروت سے ناظر بڑھاگا شفیع، اس کے مقدمے میں اس شیعہ عالم نے کہا کہ جس کو امام مانتے اس نے کیا کیا تھا؟ ابوبکر عمر کے زمانے میں ان کے پیچھے نمازیں نہیں پڑھی، ان کے بیت المال کو زکات نہیں دی، اور اپنی بچی جو تھی ام کلثوم وہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو نہیں دی، اس لیے کیوں تم مد میں انتشار پیدا کرتے ہو؟ ٹھیک ہے ہم سمجھتے ہیں کہ وہ زیادہ حقدار تھے، زیادہ قابل تھے، مگر اگر دوسرے لوگ ہی بنو انہوں نے اچھے طریقے سے امت کی خدمت کی اور اسلام کے مطابق کام کیا، تمہیں کیا اعتراض ہے جب تمہارے امام نے کہا کہ میں راضی ہوں؟